बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल हर कोई ये चाहता है कि लोग इसे इज़्ज़त दें, पसंद करें, लेकिन किसी को ये समझ नहीं आता कि इज़्ज़त मांगी नहीं जाती, कमाई जाती है। कभी आपने दिल से ये सोचा है कि इज़्ज़त आखिर आती कहाँ से है? हम सब चाहते हैं कि लोग हमें इज़्ज़त दें, शौहर नरम लहजे में बात करे, बच्चे बात माने, सास सराहा करे, लेकिन सच ये है कि इज़्ज़त मांगने से नहीं मिलती, ये बर्ताव से कमाई जाती है। कभी सोचिए कि हम दूसरों के लिए जो बोलते हैं वही बोल किसी न किसी दिन हमारे लिए वापस आते हैं। आप अगर किसी को इज़्ज़त दोगे, अल्लाह किसी और के दिल में आपके लिए एहतराम डाल देगा, और किसी के लिए दुआ करोगे तो अल्लाह पाक किसी के ज़रिए आपका मुकाम बुलंद कर देगा। अस्सलामु अलैकुम माय डियर सिस्टर्स, कैसी हैं आप सभी लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगी और अल्लाह ताला की नेमतों, रहमतों और बरकतों को खूब इंजॉय कर रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। मैं हूँ आप सबकी शहज़ादस्तान क्वीन, और आज हम दिल से बात करेंगे उन सादा मगर ताकतवर आदतों के बारे में जो आपको लोगों की नज़र में नहीं बल्कि अल्लाह पाक के भी करीब ले जाएंगी, क्योंकि जब अल्लाह पाक इज़्ज़त देता है तो दुनिया खुद ब खुद इज़्ज़त करने लग जाती है। बढ़ते हैं अपने पहले पॉइंट की तरफ। पॉइंट नंबर 1 है गिव रिस्पेक्ट टू गेट रिस्पेक्ट। सबसे पहला असूल माय डियर सिस्टर्स, दूसरों को इज़्ज़त दो। अल्लाह के निज़ाम में एक अजीब राज है, जिसने इज़्ज़त दी अल्लाह पाक ने उसके लिए इज़्ज़त लिख दी। आप किसी को सलाम दो, अच्छे लफ्ज़ कहो, नरमी दिखाओ, ये सब आपके लिए इज़्ज़त और एहतराम की बुनियाद रखते हैं। जो औरत सबको इज़्ज़त देती है ना, अल्लाह उसके चेहरे पर वो नूर रख देता है कि लोग देखते ही उसके लिए इज़्ज़त करने लगते हैं। पॉइंट नंबर 2 है कंट्रोल योर वर्ड्स। कभी कभी इज़्ज़त अल्फाज से ज़ाया हो जाती है। हम जज्बात में आकर सख्त बोल देते हैं और फिर रिश्ता कमज़ोर हो जाता है। याद रखिए माय डियर सिस्टर्स, आपके अल्फाज ही आपकी पहचान होती हैं। मीठे बोल, प्यारा लहजा और नरम बात, ये सब आपके इज़्ज़त के आपको करीब ले जाता है। अच्छा, बाज़ लोगों की ना ये बहुत बड़ी आदत होती है कि वो खुद किसी की इज़्ज़त नहीं करते, और लेकिन ये चाहते हैं कि उनकी सारे इज़्ज़त करें। बल्कि एक दो को तो मैंने ये भी कहते हुए सुना है कि मैं बदतमीज़ी बिल्कुल नहीं बर्दाश्त करता, आप मैं बहुत बदतमीज़ हाँ, पर मेरे को किसी की बदतमीज़ी नहीं बर्दाश्त होती। आप अगर खुद बदतमीज़ हैं तो आप क्यों किसी से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो आपके साथ तमीज़ से बात करेगा? दुनिया जहान की बदतमीज़ियाँ आप करते फिरें और फिर आप ये कहें कि आपके साथ वो तमीज़ से बात करें, तो जनाब ऐसे नहीं होता है। अगर आप बड़े हैं, अगर कोई आपका बड़ा समझ कर लिहाज कर भी रहा है, तो आप उसके सब्र को इतना ना आजमाएं, वो बर्दाश्त की हद उसकी ख़त्म हो जाए और वो भी आपके साथ उसी लहजे में बात करने लग जाए। अगर आपने बहुत अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, बहुत अच्छे जूते पहने हुए हैं, बहुत महंगा मोबाइल पकड़ा हुआ है, लेकिन आपकी ज़ुबान से अंगारे बरस रहे हैं, तो आपकी पर्सनैलिटी का, आपके बावकार लुक का बिल्कुल भी कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। पॉइंट नंबर 3 है हैंडल डिसरिस्पेक्ट वाइजली। अब कभी कभी ऐसा होता है कि आप इज़्ज़त देते हो लेकिन सामने वाला आपकी कदर नहीं करता। ऐसे लोगों से माय डियर सिस्टर्स सिर्फ इतना फ़ासला रखो कि आपका सुकून और इज़्ज़त महफूज रहे। जो आपको इज़्ज़त नहीं देता वो खुद बदनसीब है। दुआ करो, नाराज़ ना हो, क्योंकि जो सब्र करता है अल्लाह पाक उसके मर्तबे को खुद बुलंद कर देता है। अगर कोई इंसान आपको इज़्ज़त नहीं दे रहा है तो आपको भी उससे फ़ासला रखना चाहिए और आप उससे इतना मिलो कि वो आपकी कदर पहचान सके। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कोई आपको इज़्ज़त नहीं दे रहा होता, लेकिन आप बढ़ चढ़ कर उसकी खिदमतें करते हैं, उसको इतना ज़्यादा प्रोटोकॉल देते हैं, तो वो अपने आप को पता नहीं क्या तोप चीज़ समझने लग जाता है कि मैं पता नहीं क्या हूँ और इसको मेरी कितनी की ज़रूरत है। तो इसीलिए फिर आपने उसको फ़ासला बनाना है और उसको बताना है कि मैं इतना भी गिरा पड़ा नहीं, और उसके लिए हर वक्त अवेलेबल रहना छोड़ दें। और याद रखें कि आप अपनी इज़्ज़त खुद बनाते हैं। आप अपना टाइम, अपनी एनर्जी ऐसे लोगों पर ज़ाया बिल्कुल भी ना करें जो कि आपको बिल्कुल भी अहमियत नहीं देते। पॉइंट नंबर 4 है सेट बाउंड्रीज़। इज़्ज़त हमेशा उन औरतों के पास होती है जो अपनी हदूद पहचानती हैं। हर बात पे बोलना, हर जगह पे अपनी राय देना, हर एक काम में टांग अड़ाना, ये वक़ार को कम कर देता है। वक़ार तब बनता है जब आप जानती हो कि कब खामोश रहना है। इस्लाम भी हमें यही सिखाता है कि औरत का हया और खामोशी उसकी सबसे बड़ी जीनत है। जब आप वक़ार से रहते हैं तो आप दुनिया खुद आपको इज़्ज़त देने लगती है। तो पॉइंट नंबर 5 है बी ग्रेटफुल। माय डियर सिस्टर्स, इज़्ज़त शुक्र से पैदा होती है। जो अल्लाह पाक का शुक्र अदा करती है, अल्लाह उसकी इज़्ज़त दुनिया में भी बढ़ा देता है। चाहे आपके पास सादा कपड़े हों या छोटा घर हो, जब ज़ुबान पर अल्हम्दुलिल्लाह आता है तो चेहरे पर ऐसा नूर आ जाता है कि जो किसी ज़ेवर से नहीं आ सकता। शुक्र करने वाली औरतें अल्लाह पाक को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, और रब के यहाँ भी और बंदों के यहाँ भी। पॉइंट नंबर 6 है सीक अल्लाह's अप्रूवल। सबसे
سے بڑی بات، عزت کبھی بندوں سے نہیں مانگنی چاہیے، عزت صرف اللہ پاک سے مانگنی چاہیے۔ ایون اگر آپ کسی کا بھلا بھی کر رہے ہو نا تو اللہ پاک سے آپ نے اچھے کی امید رکھنی ہے، انسان سے نہیں۔ جب آپ اللہ کے لیے اچھا عمل کرتی ہو تو اللہ پاک لوگوں کے دل میں آپ کا احترام بالکل ڈال دیتا ہے۔ جس کو اللہ پاک عزت دینا چاہتا ہے، پھر کوئی انسان اور کوئی دنیا کی طاقت اس سے اس کی عزت نہیں چھین سکتی۔ یہی اصل عزت ہے جو اوپر سے ملتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 7 ہے ڈو گڈ اینڈ پرے فار ادرس۔ دوسروں کے لیے بھلائی مانگنا، کسی کے لیے دعا کرنا، کسی کو معاف کر دینا، یہ سارے وہ کام ہیں جو دلوں کو نرم کرتے ہیں۔ عزت ہمیشہ اسی عورت کے قدموں میں آتی ہے جو دوسروں کے لیے بھی دعا کرتی ہے، کبھی کسی کو بد دعا نہیں دیتی، اور نہ ہی کبھی کسی سے حسد کرتی ہے، نہ ہی کبھی کسی سے جلن رکھتی ہے، اور نہ ہی کبھی کسی کے لیے دل میں بغض رکھتی ہے۔ اگر اللہ پاک نے کسی دوسری عورت کو آپ سے زیادہ بہتر دیا ہے تو آپ کو کوئی اور چیز ہوگی جو آپ کو اس سے زیادہ بہتر دی ہوئی ہوگی۔ تو اس لیے اپنے آپ کو کمپیئر کرنے کی بجائے، حسد اور جلن رکھنے کی بجائے اور بغض رکھنے کی بجائے اپنے معاملات اللہ پاک کی سپرد کر دو اور کہو کہ اللہ پاک مجھے اور سب کو ہدایت دے۔ یہ آپ کو دوسروں کی نظر میں بھی محترم بنا دیتا ہے۔ یاد رکھیے مائی ڈیئر سسٹرز، اگر آپ کسی سے حسد اور جلن رکھتی ہیں اور بغض رکھتی ہیں نا تو یہ آپ کی عادت جو ہے نا وہ کبھی نہ کبھی دوسروں کے سامنے آ ہی جاتی ہے۔ تو آپ یہ مت سمجھیں کہ سامنے والا بے وقوف ہے اور اس کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ آپ اس کے لیے دل میں کیا کچھ زہریلے جذبات رکھ رہی ہیں۔ تو عزت کروانی ہے تو مخلص ہو جاؤ۔ اگر آپ دوسروں کے ساتھ مخلص نہیں ہونا تو آپ یہ سمجھو کہ آپ اپنے خود کے ساتھ مخلص نہیں ہو۔ پوائنٹ نمبر 8 ہے اسٹے کام ان اینگر۔ غصہ انسان کی عزت کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ جب کوئی آپ کو پریشرائز کر رہا ہو، جب کوئی آپ پر چڑھ دوڑے اور آپ کو بھی اس پر بہت زیادہ غصہ آ رہا ہو تو اس وقت آپ نے صبر کا مظاہرہ کرنا ہے، اس وقت آپ نے خاموش رہنا ہے۔ اگر آپ اس وقت خاموش رہ گئی تو سمجھ لو کہ آپ جیت گئی۔ اللہ پاک کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ طاقتور وہ نہیں جو لڑائی میں جیتے، طاقتور وہ ہے جو غصے کے وقت خود پر قابو رکھے۔ جب آپ ضبط کرتی ہو تو اللہ پاک آپ کے لیے عزت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ آپ خود نوٹ کریں گی کہ اگر آپ نے غصے میں خاموشی کا مظاہرہ کیا اور دوسرے کو بولنے دیا تو شام تک انسان وہ جو ہے نا خود آپ کے پاس آ کر معذرت کر لے گا کہ ہاں میری غلطی تھی اور میری زیادتی تھی۔ پوائنٹ نمبر 9 ہے ہیلپ وداؤٹ شوئنگ آف۔ کبھی کسی کی مدد کرو تو دوسروں کو مت بتاؤ، چپکے سے کسی کی مشکل جو ہے نا وہ آسان کر دو۔ اللہ پاک آپ کے لیے عزت لکھ دیتا ہے۔ دنیا دیکھے نہ دیکھے رب دیکھ رہا ہوتا ہے اور بس وہی کافی ہوتا ہے۔ جس عورت کے دل کی نیت صاف ہوتی ہے نا اللہ پاک اس کے نام عزت لکھ دیتا ہے۔ مائی ڈیئر سسٹرز، عزت کا تعلق نہ دولت سے ہے، نہ کپڑوں سے ہے، نہ دنیا سے ہے، یہ صرف دل کی نرمی، زبان کی مٹھاس اور نیت کی سچائی سے ہے۔ جب آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتی ہو تو اللہ پاک آپ کے لیے عزت، محبت اور سکون کے دروازے کھول دیتا ہے۔ کبھی دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچے کہ ہم زندگی میں آخر کیا چاہتے ہیں۔ کپڑا، زیور، گھر، یہ سارا کچھ جو ہے نا یہ وقت کے ساتھ بدل جاتے ہیں، لیکن جو چیز عورت کو سب سے زیادہ تڑپاتی ہے نا وہ عزت ہوتی ہے۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ شوہر عزت سے بات کرے، بچے ہمارے لہجے کا احترام کریں، ساس اور نند ہماری مل کر بیٹھیں تو بجائے چگلیاں کرنے کے ہماری تعریف کریں، اور کوئی ہمیں بس ایک بار دل سے اچھا انسان کہہ دے۔ لیکن مائی ڈیئر سسٹرز، اکثر عورتیں عزت کو مانگتی رہ جاتی ہیں اور نہیں سمجھ پاتی کہ عزت مانگنے سے نہیں دکھانے سے ملتی ہے۔ کبھی سوچیں اگر آپ نے کبھی کسی کے لیے دعائیں کی، کبھی کسی کے لیے دل کو خوش کرنے کے لیے صرف ایک اچھا لفظ کہا، یا کبھی شوہر کے تھکے ہوئے چہرے کو دیکھ کر چپ چاپ پانی رکھا، یہ چھوٹی چھوٹی نیتیں، چھوٹے چھوٹے رویے، خاموشی سے کیے گئے عمل اللہ پاک کے نزدیک عزت کے درجے بڑھا دیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم دوسروں کے لیے عزت رکھتے ہیں تو رب خود لوگوں کے دلوں میں ہمارے لیے احترام ڈال دیتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے جو بندوں کو عزت دے میں اس کو عزت دیتا ہوں۔ سو مائی ڈیئر کوئنز، اپنی پچھلی ویڈیوز کی طرح میں نے یہاں پر بھی کوشش کی ہے کہ ویڈیو کو آپ کے لیے ایک آئینہ بناؤں جہاں پہ آپ اپنے آپ کو پہچانو، اپنی غلطیاں دیکھو اور پھر اپنے دل میں نرمی، شکر اور ایمان کا دیا جلاؤ۔ ہم نہ کبھی کبھی اللہ پاک کی دی ہوئی عزت کو بھول جاتے ہیں۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں ماں، بہن، بیٹی اور بیوی بنایا ہے، تو یہ خود عزت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ کبھی اپنے وجود کی قدر کرو، اپنے گھر کی دیواروں میں بسنے والے سکون کو محسوس کرو۔ اگر آپ نے سب کو عزت دی، خاموشی میں صبر کیا اور دل میں کسی کے لیے برا نہیں سوچا تو سمجھ لیجئے کہ آپ نے وہ عزت پا لی ہے جو دنیا کے بڑے بڑے الفاظ نہیں دے سکتے۔ یاد رکھیے مائی ڈیئر سسٹرز، دنیا کا ہر رشتہ ایک امتحان ہے۔ کبھی کوئی آپ
آپ کو نظر انداز کرے گا، کبھی آپ کا کوئی فائدہ اٹھائے گا، لیکن بس آپ نے اپنے رب کے ساتھ جڑنا ہے اور وہی آپ کو ایسی عزت دے گا جو کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اور اگر کبھی دل تھک جائے تو ایک لمحے کے لیے رک جانا، آنکھیں بند کر کے صرف یہ کہنا کہ یا اللہ میں تیرے لیے عزت چاہتی ہوں، تو میرے دل کو اتنا بڑا کر دے کہ میں کسی سے بدلہ نہ لوں، بس دعا دے سکوں۔ میں ہمیشہ یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ آپ کو عزت دے، محبت دے، آپ کے گھروں میں سکون، برکت اور نور بھر دے، آپ کی زبان سے کبھی سختی نہ نکلے اور آپ کے دل سے ہمیشہ خیر نکلے۔ اگر آج کی ویڈیو میں آپ کے دل کو ذرا سا بھی سکون دیا ہے تو آپ نے ایک چھوٹی سی نیت سے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، جو مجھے یقین ہے کہ میری پیاری بہنوں نے ضرور کر لیا ہوگا، تاکہ جب بھی ہم اپنے دل کی بات کہیں تو وہ آپ کے دل میں سب سے پہلے پہنچے۔ میں ہوں آپ کی شہزادستان اسکوئن، جو آپ کو دل سے آپ کے ساتھ باتیں کرتی ہے، آپ کے دکھ سنتی ہے اور آپ کے دکھ کو اپنے دل میں محسوس کرتی ہے۔ اللہ پاک آپ کو عزتوں، سکون اور محبتوں سے بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔